وعتمة وعكل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. سورة الحج. سورة حج مدینہ میں نازل ہوئی اور اس کی 78 آیتیں ہیں اور 10 رکوع. شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے. لوگو ڈرو اپنے رب سے، بے شک بھونچال قیامت کا ایک بڑی چیز ہے، جس دن اس کو دیکھیں گے بھول جائے گی ہر دودھ پلانے والی اپنے دودھ پلائے کو، اور ڈال دے گی ہر پیٹ والی اپنا پیٹ، اور تو دیکھے لوگوں پر نشہ اور ان پر نشہ نہیں پر آفت اللہ کی سخت ہے. خلاصہ تفسیر: اے لوگو، اپنے رب سے ڈرو اور ایمان و اطاعت اختیار کرو، کیونکہ یقیناً قیامت کا زلزلہ بڑی بھاری چیز ہوگی جس کا آنا ضروری ہے. اس روز کے شدائد سے بچنے کی اب فکر کرو جس کا طریقہ تقویٰ ہے. آگے اس زلزلے کی شدت کا بیان ہے. جس روز تم لوگ اس زلزلے کو دیکھو گے، اس روز یہ حال ہوگا کہ تمام دودھ پلانے والیاں ہیبت و دہشت کی وجہ سے اپنے دودھ پیتے بچے کو بھول جائیں گی، اور تمام حمل والیاں اپنا حمل دن پورے ہونے سے پہلے ڈال دیں گی، اور تجھ کو اے مخاطب لوگ نشے کسی حالت میں دکھائی دیں گے، حالانکہ وہ نشے میں نہ ہوں گے، کیونکہ وہاں کسی نشے کی چیز استعمال کرنے کا کوئی امکان و احتمال ہی نہیں. لیکن اللہ کا عذاب ہی سخت چیز ہے، جس کے خوف کی وجہ سے ان کی حالت نشے والے کیسی ہو جاوے گی. معارف و مسائل. خصوصیات سورت. اس سورت کے مکی یا مدنی ہونے میں مفسرین کا اختلاف ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے دونوں روایتیں منقول ہیں. جمہور مفسرین کا قول یہ ہے کہ یہ سورت آیات مکیہ اور مدنیہ سے مخلوط سورت ہے. قرطبی نے اسی کو اصح قرار دیا ہے. نیز فرمایا کہ اس سورت کے عجائب میں سے یہ بات ہے کہ اس کی آیات کا نزول بعض کا رات میں، بعض کا دن میں، بعض کا سفر میں، بعض کا حضر میں، بعض کا مکہ میں، بعض کا مدینہ میں، بعض کا جنگ و جہاد کے وقت، اور بعض کا صلحہ و امن کی حالت میں ہوا ہے. اور اس میں بعض آیتیں ناسخ ہیں اور بعض منسوخ، بعض محکم ہیں، بعض متشابہ، کیونکہ تمام اصناف تنزیل پر مشتمل ہے. یا ایہا الناس اتقوا ربکم. یہ آیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بحالت سفر نازل ہوئی تو آپ نے بلند آواز سے اس کی تلاوت شروع فرمائی. رفقاء سفر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سن کر جمع ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو خطاب کر کے فرمایا کہ زلزلہ قیامت کا جس کا ذکر اس آیت میں ہے، آپ جانتے ہیں کہ کس دن میں ہوگا؟ صحابہ کرام نے عرض کیا، اللہ اور اس کا اور رسول ہی زیادہ جانتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ وہ دن ہوگا جس میں اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام سے خطاب کر کے فرماویں گے کہ جہنم میں جانے والوں کو اٹھائیے. آدم علیہ السلام دریافت کریں گے کہ وہ جہنم میں جانے والے کون لوگ ہیں، تو حکم ہوگا کہ ہر 1000 میں 999. اور فرمایا کہ یہی وہ وقت ہوگا کہ ہول اور خوف سے بچے بوڑھے ہو جائیں گے، اور حمل والی عورتوں کا حمل ساقط ہو جاوے گا. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین یہ سن کر سہم گئے اور پوچھنے لگے، پھر یا رسول اللہ، ہم میں سے وہ کون ہوگا جو نجات پائے؟ تو فرمایا کہ تم بے فکر رہو، جہنم میں جانے والے یاجوج ماجوج میں سے 1000 اور تم میں سے ایک ہوگا. یہ مضمون صحیح مسلم وغیرہ کی روایات میں ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، اور بعض روایات میں ہے کہ اس روز تم ایسی دو مخلوقوں کے ساتھ ہوگے
کہ وہ جب کسی جماعت کے ساتھ ہوں تو وہی تعداد میں غالب اور اکثر رہیں گے، ایک یاجوج ماجوج اور دوسرے ابلیس کی ذریت اور اس کی ذریت اور اولاد آدم میں سے جو لوگ پہلے مر چکے ہیں، اس لیے 999 میں بڑی تعداد انہی کی ہوگی۔ تفسیر قرطبی وغیرہ میں سب روایات نقل کی ہیں۔ زلزلہ قیامت کب ہوگا؟ قیامت قائم ہونے اور لوگوں کے دوبارہ زندہ ہونے کے بعد یا اس سے پہلے؟ بعض نے فرمایا کہ یہ قیامت سے پہلے اسی دنیا میں ہوگا اور قیامت کی آخری علامت میں شمار ہوگا، جس کا ذکر قرآن کریم کی بہت سی آیتوں میں آیا ہے۔ اِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا وَحُمِّلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً إِذَا رُجَّتِ الْأَرْضُ رَجَّا وغیرہ۔ اور بعض حضرات نے حدیث مذکور میں جس میں آدم علیہ السلام کو خطاب کرنے کا ذکر ہے، اس سے استدلال کرتے ہوئے یہ قرار دیا ہے کہ زلزلہ حشر و نشر اور دوبارہ زندہ ہونے کے بعد ہوگا، اور حقیقت یہ ہے کہ دونوں میں کوئی منافات نہیں۔ قیامت سے پہلے زلزلہ ہونا بھی آیات قرآن اور احادیث صحیحہ سے ثابت ہے، اور حشر و نشر کے بعد ہو اس حدیث مذکور سے ثابت ہے، واللہ اعلم۔ اس زلزلہ قیامت کی جو کیفیت آگے آیت میں ذکر کی گئی ہے کہ تمام حمل والی عورتوں کے حمل ساقط ہو جائیں گے، اور دودھ پلانے والی عورتیں اپنے دودھ پیتے بچے کو بھول جائیں گی۔ اگر یہ زلزلہ اسی دنیا میں قبل القیامہ ہے تو ایسا واقعہ پیش آنے میں کوئی اشکال نہیں، اور اگر حشر و نشر قیامت کے بعد ہے تو اس کی توجیہ یہ ہوگی کہ جو عورت اس دنیا میں حالت حمل میں مری ہے، قیامت کے روز اسی حالت میں اس کا حشر ہوگا، اور جو دودھ پلانے کے زمانے میں مر گئی ہے وہ اسی طرح بچے کے ساتھ اٹھائی جائے گی، واللہ اعلم۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ كُتِبَ عَلَيْهِ أَنَّهُ مَن تَوَلَّاهُ فَإِنَّهُ يُضِلُّهُ وَيَهْدِيهِ إِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ۔ يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج ذلك بأن الله هو الحق
يوم أنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد اور بعضے لوگ وہ ہیں جو جھگڑتے ہیں اللہ کی بات میں بے خبری سے اور پیروی کرتا ہے ہر شیطان سرکش کی جس کے حق میں لکھ دیا گیا ہے کہ جو کوئی اس کا رفیق ہو سو وہ اس کو بہکائے اور لے جائے عذاب میں دوزخ کے اے لوگو اگر تم کو دھوکا ہے جی اٹھنے میں تو ہم نے تم کو بنایا مٹی سے پھر قطرے سے پھر جمے ہوئے خون سے پھر گوشت کی بوٹی نقشہ بنی ہوئی سے اور بدون نقشہ بنی ہوئی سے اس واسطے کہ تم کو کھول کر سنا دیں اور ٹھہرا رکھتے ہیں ہم پیٹ میں جو کچھ چاہیں ایک وقت معین تک پھر تم کو نکالتے ہیں لڑکا پھر جب تم کو پہنچ اور پھر جب تک کہ پہنچو اپنی جوانی کے زور کو اور کوئی تم میں سے قبضہ کر لیا جاتا ہے اور کوئی تم میں سے پھر چلایا جاتا ہے نکمی عمر تک تاکہ سمجھنے کے پیچھے کچھ نہ سمجھنے لگے اور تو دیکھتا ہے زمین خراب پڑی ہوئی پھر جہاں ہم نے اتارا اس پر پانی تازہ ہو گئی اور ابھری اور اگائی ہر قسم قسم رونق کی چیزیں یہ سب کچھ اس واسطے کہ اللہ وہی ہے محقق اور وہ جلاتا ہے مردوں کو اور وہ ہر چیز کر سکتا ہے اور یہ کہ قیامت آنی ہے اس میں دھوکا نہیں اور یہ کہ اللہ اٹھائے گا قبروں میں پڑے ہوئوں کو اور بعض شخص وہ ہے جو جھگڑتا ہے اللہ کی بات میں بغیر جانے اور بغیر دلیل اور بدون روشن کتاب کے اپنی کروٹ موڑ کر تاکہ بہکائے اللہ کی راہ سے کے لیے دنیا میں رسوائی ہے اور چکھائیں گے ہم اس کو قیامت کے دن جلن کی مار یہ اس کی وجہ سے جو آگے بھیج چکے تیرے دو ہاتھ اور اس وجہ سے کہ اللہ نہیں ظلم کرتا بندوں پر خلاصہ تفصیل اور بعض آدمی ایسے ہیں کہ اللہ تعالی کے بارے میں یعنی اس کی ذات یا صفات یا افعال کے متعلق بے جانے بوجھے جھگڑا کرتے ہیں اور ہر شیطان سرکش کے پیچھے ہو لیتے ہیں یعنی گمراہی کی ایسی قابلیت ہے کہ جو شیطان جس طرح بہکاوے اس کے بہکانے میں آ جاتا ہے بس اس شخص میں انتہائی درجے کی ضلالت ہوئی کہ اس پر ہر شیطان کی دسترس ہو جاتی ہے جس کی نسبت خدا کے یہاں سے یہ بات لکھی جا چکی ہے اور طے ہو چکی ہے کہ جو شخص اس سے تعلق رکھے گا یعنی اس کا اتباع کرے گا تو اس کا کام ہی یہ ہے کہ وہ اس کو راہ حق سے بے راہ کر دے گا اور اس کو عذاب دوزخ کا راستہ دکھلا دے گا۔ آگے ان مجادلین کو خطاب ہے کہ اے لوگوں اگر تم قیامت کے روز دوبارہ زندہ ہونے کے امکان سے شک میں ہو تو ذرا مضمون آئندہ میں غور کر لو تاکہ شک رفع ہو جاوے اور وہ یہ کہ ہم نے اول بار تم کو مٹی سے بنایا کیونکہ غذا جس سے نطفہ بنتا ہے اول عناصر سے پیدا ہوتی ہے جس میں ایک جز مٹی بھی ہے پھر نطفے سے جو کہ غذا سے پیدا ہوتا ہے پھر خون کے لوتھڑے سے کہ نطفے میں غلظت اور سرخی آنے سے حاصل ہوتا ہے
پھر بوٹی سے کہ علقہ میں سختی آ جانے سے حاصل ہوتا ہے کہ بعضی پوری ہوتی ہے کہ اس میں پورے اعضاء بن جاتے ہیں اور بعضی ادھوری بھی ہوتی ہے کہ بعض اعضاء ناقص رہ جاتے ہیں۔ یہ اس طرح کی ساخت اور ترتیب اور تفاوت سے اس لیے بنایا تاکہ ہم تمہارے سامنے اپنی قدرت ظاہر کر دیں، اور اسی سے ظاہر ہے کہ وہ دوبارہ پیدا کرنے پر بھی قادر ہے۔ اور تتمہ اس مضمون کا یہ ہے کہ جس سے اور زیادہ قدرت ظاہر ہوتی ہے کہ ہم ماں کے رحم میں جس نطفے کو چاہتے ہیں ایک مدت معین یعنی وضع حمل کے وقت تک ٹھہرائے رکھتے ہیں، اور جس کو ٹھہرانا نہیں چاہتے ہیں وہاں اسقاط ہو جاتا ہے۔ پھر اس مدت معینہ کے بعد ہم تم کو بچہ بنا کر ماں کے پیٹ سے باہر لاتے ہیں۔ پھر اس کے بعد تین قسمیں ہو جاتی ہیں۔ ایک قسم یہ کہ تم میں سے بعض کو جوانی تک مہلت دیتے ہیں تاکہ تم اپنی بھری جوانی کی عمر تک پہنچ جاؤ، اور بعض تم میں وہ بھی ہیں جو جوانی سے پہلے ہی مر جاتے ہیں، یہ دوسری قسم ہوئی۔ اور بعض تم میں وہ ہیں جو نکمی عمر یعنی زیادہ بڑھاپے تک پہنچا دیے جاتے ہیں، جس کا اثر یہ ہے کہ ایک چیز سے باخبر ہو کر پھر بے خبر ہو جاتے ہیں۔ جیسا اکثر بوڑھوں کو دیکھا کہ ابھی ایک بات بتلائی اور ابھی پھر پوچھ رہے ہیں، یہ تیسری قسم ہوئی۔ یہ سب احوال بھی اللہ تعالی کی قدرت عظیمہ کی نشانیاں ہیں۔ ایک استدلال تو یہ تھا، اور آگے دوسرا استدلال ہے کہ اے مخاطب، تو زمین کو دیکھتا ہے کہ خشک پڑی ہے، پھر جب ہم اس پر پانی برساتے ہیں تو وہ ابھرتی ہے اور پھولتی ہے، اور ہر قسم یعنی قسم قسم کی خوشنما نباتات اگاتی ہے۔ سو یہ بھی دلیل ہے قدرت کاملہ کی۔ آگے استدلال کو اور واضح کرنے کے لیے تصرفات مذکورہ کی علت اور حکمت کا بیان فرماتے ہیں، یعنی جو کچھ اوپر دونوں استدلالوں کے ضمن میں اشیاء مذکورہ کا ایجاد و اظہار مذکور ہوا، یہ سب اس سبب سے ہوا کہ اللہ تعالیٰ ہی ہستی میں کامل ہے۔ یہ تو اس کا کمال ذاتی ہے، اور وہی بے جانوں میں جان ڈالتا ہے، یہ اس کا کمال فعلی ہے، اور وہی ہر چیز پر قادر ہے، یہ اس کا کمال وصفی ہے، اور یہ تینوں امور مل کر امور مذکورہ کی علت ہیں۔ کیونکہ اگر کمالات ثلاثہ میں سے ایک بھی غیر متحقق ہوتا تو ایجاد نہ پایا جاتا۔ چنانچہ ظاہر ہے اور نیز اس سبب سے ہوا کہ قیامت آنے والی ہے، اس میں ذرا شبہ نہیں، اور اللہ تعالیٰ قیامت میں قبر والوں کو دوبارہ پیدا کرے گا۔ یہ امور مذکورہ کی حکمت ہیں، یعنی ہم نے وہ تصرفات مذکورہ اس لیے ظاہر کیے کہ اس میں من جملہ اور حکمتوں کے ایک حکمت اور غایت یہ تھی کہ ہم کو قیامت کا لانا اور مردوں کو زندہ کرنا منظور تھا، تو ان تصرفات سے ان کا امکان لوگوں پر ظاہر ہو جاوے گا۔ بس ایجاد اشیاء مذکورہ کی تین علتیں اور دو حکمتیں مذکور ہوئیں، اور سبب بالمعانی العام سب کو عام ہوا، اس لیے بأن اللہ کی بائے سبیہ سب پر داخل ہو گئی۔ اور یہاں تک تو مجادلین کی گمراہی اور اس کے رد میں استدلال مذکور تھا، آگے ان کا ادلال یعنی دوسروں کو گمراہ کرنا اور دونوں دلال و ادلال کا وبال عظیم مذکور ہوتا ہے۔ بعض آدمی ایسے ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں یعنی اس کی ذات یا صفات یا افعال کے مقدمے میں بدون واقفیت یعنی علم ضروری، اور بدون دلیل یعنی علم استدلالی عقلی، اور بدون کسی روشن کتاب یعنی علم استدلالی نقلی کے، اور دوسرے محقق کے اتباع و تقلید سے تکبر کرتے ہوئے جھگڑا کرتے ہیں تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی اللہ کی راہ سے یعنی دین حق سے بے راہ کر دیں۔ ایسے شخص کے لیے دنیا میں رسوائی ہے، خواہ کسی قسم کی رسوائی ہو۔ چنانچہ بعض گمراہ قتل و قید وغیرہ سے ذلیل ہوتے ہیں، بعض مناظرہ اہل حق میں مغلوب ہو کر اقلاء کی نظر میں بے عزت ہوتے ہیں، اور قیامت کے دن ہم اس کو جلتی آگ کا عذاب چکھاویں گے، اور اس سے کہا جاوے گا کہ یہ تیرے ہاتھ کے کیے ہوئے کاموں کا بدلہ ہے، اور یہ بات ثابت ہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں، بس تجھ کو بلا جرم سزا نہیں دی گئی۔ معارف و مسائل۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ، یہ آیت نظر بن حارث کے بارے میں نازل ہوئی جو بڑا جھگڑالو تھا۔ فرشتوں کو، خدا تعالی کی بیٹیاں اور قرآن کو پچھلے لوگوں کے افسانے کہا کرتا تھا،
اور قیامت اور دوبارہ زندہ ہونے کا منکر تھا۔ نزول آیت کا اگرچہ ایک خاص شخص کے بارے میں ہوا، مگر حکم اس کا سب کے لیے عام ہے جس میں اس طرح کی بری خصلتیں پائی جائیں۔ بطن مادر میں تخلیق انسانی کے درجات اور مختلف احوال۔ فَإِنَّا خَلَقْنَاكُم مِّن تُرَابٍ، اس آیت میں بطن مادر کے اندر انسان کی تخلیق کے مختلف درجات کا بیان ہے۔ اس کی تفصیل صحیح بخاری کی ایک حدیث میں ہے، جو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور وہ سچ بولنے والے اور سچے سمجھے جانے والے ہیں، کہ انسان کا مادہ 40 روز تک رحم میں جمع رہتا ہے، پھر 40 دن کے بعد علقہ یعنی منجمد خون بن جاتا ہے، پھر 40 ہی دن میں وہ ملغہ یعنی گوشت بن جاتا ہے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک فرشتہ بھیجا جاتا ہے جو اس میں روح پھونک دیتا ہے، اور اس کے متعلق 4 باتیں اسی وقت فرشتے کو لکھوا دی جاتی ہیں۔ اول یہ کہ اس کی عمر کتنی ہے، دوسرے رزق کتنا ہے، تیسرے عمل کیا کیا کرے گا، چوتھے یہ کہ انجام کار یہ شقی اور بدبخت ہوگا یا سعید خوش نصیب۔ دوسری ایک روایت میں جس کو ابن ابی حاتم اور ابن جریر نے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے، اس میں یہ بھی ہے کہ نطفہ جب کئی دور سے گزرنے کے بعد مدغہ گوشت بن جاتا ہے، تو اس وقت وہ فرشتہ جوہر انسان کی تخلیق پر مامور ہے تو اس وقت وہ فرشتہ جو ہر انسان کی تخلیق پر مامور ہے وہ اللہ تعالی جل شانہ سے دریافت کرتا ہے، یا رب مخلقہ او غیر مخلقہ، یعنی اس مدغہ سے انسان کا پیدا کرنا آپ کے نزدیک مقدر ہے یا نہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ جواب ملتا ہے کہ یہ غیر مخلقہ ہے، تو رحم اس کو ساقط کر دیتا ہے، تخلیق کے دوسرے مراتب تک نہیں پہنچتا، اور اگر حکم ہوتا ہے کہ یہ مخلقہ ہے تو پھر فرشتہ سوال کرتا ہے کہ لڑکا ہے یا لڑکی، اور شقی ہے یا سعید، اور اس کی عمر کیا ہے، اور اس کا عمل کیسا ہے، اور کہاں مرے گا۔ یہ سب چیزیں اسی وقت فرشتے کو بتلا دی جاتی ہیں۔ مخلقہ و غیر مخلقہ کی لیے تفسیر حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے بھی منقول ہے۔ مخلقۃ غیر مخلقہ، حدیث مذکور سے ان دونوں کی تفسیر یہ معلوم ہوئی کہ جس نطفہ انسانی کا پیدا ہونا مقدر ہوتا ہے وہ مخلقہ ہے، اور جس کا ضائع اور ساقط ہونا مقدر ہے وہ غیر مخلقہ ہے۔ بعض حضرات مفسرین مخلقہ اور غیر مخلقہ کی تفسیر یہ کرتے ہیں کہ جس بچے کی تخلیق مکمل اور تمام اعضاء صحیح سالم اور متناسب ہوں وہ مخلقہ، اور جس کے بعض اعضاء ناقص ہوں یا قد اور رنگ وغیرہ غیر متناسب ہو وہ غیر مخلقہ ہے۔ خلاصہ تفسیر مذکور میں اسی تفسیر کو لیا گیا ہے۔ واللہ سبحانہ وتعالی عالم۔ ثم نخرجکم طفلا، یعنی پھر بدن ماتر سے تم کو نکالتے ہیں، طفل ضعیف کی صورت میں اس کا بدن بھی کمزور ہوتا ہے، سماعت و بصارت بھی، حواس و عقل بھی، حرکت و گرفت کی قوت بھی، غرض کے سب قوتیں انتہائی ضعیف و کمزور ہوتی ہیں، پھر تدریجاً ان میں ترقی دی جاتی ہے یہاں تک کہ پوری قوت تک پہنچ جاتے ہیں۔ ثم لتبلغوا اشدکم کے یہی معنی ہیں، لفظ اشد شدہ کی جمع ہے، جیسے انعم نعمہ کی جمع آتی ہے، معنی یہ ہوئے کہ تدریجی ترقی کا سلسلہ اس وقت تک چلتا رہتا ہے جب تک کہ تمہاری ہر قوت مکمل نہ ہو جائے جو جوانی کے وقت میں ہوتی ہے۔ ارذل العمر، یعنی وہ عمر جس میں انسان کے عقل و شعور اور حواس میں خلل آنے لگے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی عمر سے پناہ مانگی ہے۔ نسائی میں بروایت سعد رضی اللہ عنہ منقول ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسب ذیل الفاظ پر مشتمل یہ دعا بکثرت مانگتے تھے، اور راوی حدیث حضرت سعد رضی اللہ عنہ یہ دعا اپنی سب اولاد کو یاد کرا دیتے تھے۔ وہ دعا یہ ہے،
اللهم إني أعوذ بك من البخل وأعوذ بك من الجبن وأعوذ بك من أن أرد إلى أرض العمر وأعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر. آمين. انسان کی ابتدائی تخلیق کے بعد عمر کے مختلف مدارج اور ان کے احوال. مسند احمد اور مسند ابو یعلی میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بچہ جب تک بالغ نہیں ہوتا اس کے نیک عمل اس کے والد یا والدین کے حساب میں لکھے جاتے ہیں، اور جو کوئی برا عمل کرے تو وہ ان کے حساب میں لکھا جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بچہ جب تک بالغ نہیں ہوتا اس کے نیک عمل اس کے والد یا والدین کے حساب میں لکھے جاتے ہیں، اور جو کوئی برا عمل کرے تو وہ نہ اس کے حساب میں لکھا جاتا ہے نہ والدین کے. پھر جب وہ بالغ ہو جاتا ہے تو قلم حساب اس کے لیے جاری ہو جاتا ہے، اور دو فرشتے جو اس کے ساتھ رہنے والے ہیں ان کو حکم دے دیا جاتا ہے کہ اس کی حفاظت کریں اور قوت بہم پہنچائیں. جب حالت اسلام میں 40 سال کی عمر کو پہنچتا ہے تو اللہ تعالی جل شانہ اس کو 3 قسم کی بیماریوں سے محفوظ کر دیتے ہیں، یعنی جنون اور جزام اور برس سے. جب 50 سال کی عمر کو پہنچتا ہے تو اللہ تعالی اس کا حساب ہلکا کر دیتے ہیں. جب 60 سال کو پہنچتا ہے تو اللہ اس کو اپنی طرف رجوع کی توفیق دے دیتے ہیں. جب 70 سال کو پہنچتا ہے تو سب آسمان والے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں، اور جب 80 سال کو پہنچتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے حسنات کو لکھتے ہیں اور سیئات کو معاف فرما دیتے ہیں. پھر جب 90 سال کی عمر ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اس کے سب اگلے پچھلے گناہ معاف فرما دیتے ہیں، اور اس کو اپنے اہل بیت کے معاملے میں شفاعت کرنے کا حق دیتے ہیں، اور اس کی شفاعت قبول فرماتے ہیں، اور اس کا لقب امین اللہ اور اسیر اللہ فی الارض یعنی زمین میں اللہ کا قیدی ہو جاتا ہے. کیونکہ اس عمر میں پہنچ کر عموماً انسان کی قوت ختم ہو جاتی ہے، کسی چیز میں لذت نہیں رہتی، قیدی کی طرح عمر گزارتا ہے، اور جب ارض العمر کو پہنچ جائے تو اس کے تمام وہ نیک نامہ عامہ اس کے تمام وہ نیک عمل نامہ اعمال میں برابر لکھے جاتے ہیں جو اپنی صحت و قوت کے زمانے میں کیا کرتا تھا، اور اگر اس سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے تو وہ لکھا نہیں جاتا. یہ روایت حافظ ابن کثیر رحمتہ اللہ علیہ نے مسند ابو یعلی سے نقل کرنے کے بعد فرمایا ہے، یہ حدیث غریب ہے اور اس میں سخت نکارت ہے. پھر فرمایا، اس غرابت و نکارت کے باوجود امام احمد نے اپنی مسند میں اس کو موقوفاً اور مرفوعاً دونوں طرح روایت کیا ہے. پھر ابن کثیر نے مسند احمد سے یہ دونوں قسم کی روایتیں نقل کی ہیں جن کا مضمون تقریباً وہی ہے جو بحوالہ مسند ابو یعلی اوپر نقل ہوا ہے. واللہ اعلم. فانی عطفہ، عطف کے معنی جانب اور کروٹ کے ہیں، یعنی کروٹ موڑنے والا، اس سے مراد اس کا اعراض کرنا ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُ وَمَا لَا يَنفَعُهُ ذلك هو الضلال البعيد يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير.